मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे में मजीद ममालिक की शमूलियत मुतवक्के, ज़रूरी तरीक़ाकार तय पाने के बाद मजीद ममालिक मुआहदे का हिस्सा बनेंगे। तुर्क वजारत दिफा ने तस्दीक कर दी। प्रेस ब्रीफिंग में तुर्की की वजारत दिफा के तर्जुमान ने कहा, मुआहदे का मकसद दिफाई सनत में ताउन को मजीद फ़रोग देना है। मुश्तरका पैदावार और टेक्नोलॉजी की शराकत भी मुआहदे का हिस्सा है। तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान पायदार इदाराजाती ढांचा कायम होगा। इत्तेहादी ममालिक मुआहदे के तहत मुश्तरका फौजी मशक़ें करेंगे। मीर रजा कत्ल केस, कराची में DIG आमिर फारूक की सरबराही में तहकीकाती टीम का इजलास खत्म। तहकीकाती टीम ने पेशरफ्त रिपोर्ट DIG को पेश कर दी है। DSP अरशद आफरीदी और SHO कामरान कुरैशी के बयानात भी रिकॉर्ड कर लिए गए। इजलास के बाद DIG आमिर फारूक की तहकीकाती टीम के हमरा जाए वकुआ रवाना हो गए हैं। मजीद तफसील जानेंगे नुमाइंदा समा काजी हसन से। जी काजी हसन, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी, आज फिरोजाबाद थाने में जो तहकीकाती टीम का तीसरा इजलास हुआ, जो कि DIG जो तहकीकाती टीम के सरबराह DIG आमिर फारूक इनकी सरबराही में 7 रुकनी टीम के अरकान ये फिरोजाबाद थाने में पहुंचे थे, जहां उन्होंने इस केस में मीर रजा जो कत्ल केस की होने वाली तमाम तहकीकात में अब तक की जो है उसमें तमाम पेशरफ्त जो रिपोर्ट उनको DIG को पेश की गई और उन्होंने मुख्तलिफ हवालों से केस का जायजा लिया। जबकि आज जो DSP जो अरशद आफरीदी और SHO जो कामरान कुरैशी उनके बयान कलम बंद करवाए गए। जबकि इस इजलास में जितनी भी अब तक की जो तहकीकात हुई है जाए हादसा से और गेस्ट हाउस के हवाले से या उसकी फॉरेंसिक मोबाइल डेटा और डिजिटल वर्ड के हवाले से तमाम तफसीलात DIG को पेश की गई। इजलास तकरीबन पौने 4 घंटे जारी रहा। इजलास खत्म होने के बाद जब DIG आमिर फारूकी से हमने बात की तो उनका यही कहना था कि वो फिलहाल मीडिया में इस हवाले से कुछ भी नहीं बताएंगे, लेकिन उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि वो जाए हादसे का खुद भी जायजा लेने वहां जाएंगे। जी ठीक है, अपडेट्स के लिए आपका बहुत शुक्रिया। अब आपको पता है, सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन और उनके बेटे रावल के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम का मामला। 2 सोशल मीडिया पेजेस एडमिन्स ने शर्जील मेमन और उनके बेटे से गैर मशरूत मुआफ़ी मांग ली है। NCCI ने किरदार कशी में मुलव्वस 4 दीगर अफराद को भी आज तलब कर रखा है। इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा समा जावेद असगर ने। जावेद, ये क्या मामला हुआ? उनके सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन और उनके बेटे रावल के खिलाफ सोशल मीडिया पर किरदार कशी के हवाले से 2 सोशल मीडिया पेजेस एडमिन्स ने शर्जील मेमन और उनके बेटे से गैर मशरूत माफी मांग ली है। उनसे एक इजाजत से कहा गया कि हम शर्जील नाम मेमन और उनके फर्जंद शर्जील से रावल से माजूद खाएं, जबकि उनके के मुताबिक इन दोनों के जो हमारी जाने से पोस्ट की गई थी उस पोस्ट पर हम जो है अपने माफी के ख्वाहिशगार हैं। और इस जमाने में नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी को मौसूल शर्जील मेमन की जाने से दरख्वास्त में 5 सोशल मीडिया पेज के खिलाफ कार्रवाई का कहा गया था, जबकि NCCI ने किरदार कशी में मुलव्वस 4 दीगर अफराद को भी आज तलब कर रखा है, जो कि आखिरी इत्तलात तक अब के रूबरू पेश नहीं थे हुए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जावेद। इस्लामाबाद में गैर मुल्की शहरियों की गिरफ्तारी के बाद दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात। गैर मुल्की बाशिंदे रजिस्टर्ड कंपनी की आड़ में गैर कानूनी साइबर सरगर्मियों में मुलविस निकले। मुल्जिमान फहश मवाद की तैयारी, ऑनलाइन फरोख्त और साइबर फ्रॉड भी करते थे। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से समा के नुमाइंदे कमरुल मुनव्वर से। जी कमर, आगाह कीजिएगा, तफ्तीश में मजीद क्या इंकशाफात हुए हैं? जी, गुज़श्ता रोज FIA ने एक मुकदमा दर्ज किया था और इसमें 258 लोगों को गिरफ्तार किया था जो तमाम गैर मुल्की थे। इनमें से 138 गैर मुल्की जो हैं उसमें उन्होंने इंकशाफ किया है कि वो यहाँ पर एक फौज मवाद की तैयारी और ऑनलाइन फरोख्त करने के धंधे में मुलविस रहे हैं। ताहम छापे के दौरान डिजिटल शवाहिद और गैर मुल्की एजेंसियों का सामान जो है वो भी बरामद हुआ है। दफ्तर से वियतनाम के कानून नाफिज करने वाले एजेंसी की वर्दियाँ और मोहरें जो हैं वो भी बरामद की गई हैं। ये नेटवर्क जो है ये बहुत अरसे से यहाँ पर ऑपरेट कर रहा था। इस प्लाजा जिसके अंदर ये काम कर रहा था स्पार्को प्लाजा के नाम से जाना जाता है और यहाँ पर मौजूद जो गैर मुल्की थे वो मुख्तलिफ गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस थे। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो जिस वीज़ा पर यहाँ पर पहुँचे थे वहाँ वो उस वीज़े को भी वायलेट कर रहे थे। इसी वजह से गुज़श्ता रोज इनके खिलाफ फॉरेन एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था और अब NCCI ये जो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उन्होंने बाकायदा तौर पर
فیکا ایکٹ کے تحت ان کے خلاف مقدمات جو ہیں وہ درج کر لی ہیں اور اس میں 138 لوگوں کو نامزد بھی کیا گیا اور یہ تمام غیر ملکی یہاں پر جو فاحش مواد کی تیاری اور آن لائن اس کو فروخت کرنے میں ملوث رہے ہیں. یہ غیر ملکی ان غیر ملکیوں نے رجسٹرڈ کمپنی کی آڑ میں یہ غیر قانونی سرگرمیاں جو ہے یہ یہاں پر جاری رکھے ہوئے تھے. تاہم جس جگہ پر جس پلازے کے اندر یہ موجود ہیں اس پلازے کو سب جیل کا درجہ قرار دے کے ان کو یہاں پر ہی ڈیٹین کیا گیا اور ان کے خلاف مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے، اپڈیٹس کے لیے آپ کا بہت شکریہ. بتائیں پاکستان نے سعودی عرب اور ترکی کے ساتھ دفاعی معاہدے میں توسیع کا اشارہ دے دیا. ترجمان دفتر خارجہ کی ہفتہ وار بریفنگ. کہا مکہ معاہدہ امن و سلامتی کے حوالے سے صرف 3 ممالک تک محدود نہیں، خطے اور اس سے باہر اجتماعی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے کوششیں جاری رکھی جائیں گی. ترجمان دفتر خارجہ کی بحیرہ احمر میں تجارتی جہاز پر حوثیوں کے حملے کی بھی مذمت. کہا پاکستان بحری آمدرفت کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے مدد کرنے کو تیار. تمام تر چیلنجز کے باوجود امن کے لیے کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں. The agreement is geared towards peace and security of not just the 3 countries but the region and beyond. And it is in this spirit that the possibility of further countries joining remains open. This is of course a matter of diplomatic exchange. I'm not privy to any particular exchange on this matter. But our dialogue and channels of communication with China and United States are open. امریکی جریدے نیشنل انٹرسٹ نے پاکستان کی عسکری مہارت، سعودی مالی وسائل اور ترک دفاعی صنعت کے امتزاج کو ایک مضبوط نئے دفاعی صنعتی مرکز کی بنیاد قرار دے دیا. امریکی جریدے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق مکہ معاہدہ گہرے صفاتی اور عسکری اثرات کے ساتھ ساتھ ایک مربوط دفاعی صنعتی نظام کی شکل اختیار کر سکتا ہے. پاکستان عالمی دفاعی منڈی میں ایک ابھرتی ہوئی طاقت ہے. زمینی، بحری اور فضائی دفاعی نظام کی مکمل رینج برآمد کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. پاکستان کی بختربند گاڑیوں، ہتھیاروں، گولہ بارود کی بڑے پیمانے پر پیداوار کی صلاحیت کو سعودی مالی وسائل اور ترک جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ اہم قرار دیا جا رہا ہے. پاکستان کی سب سے اہم صلاحیتوں میں مینٹیننس اور لاجسٹک سپورٹ شامل ہے، جو دفاعی نظام کو طویل عرصے تک فعال رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. ابھی آپ کو براہ راست یہ چلیں ترجمان آزاد کشمیر پولیس ایس ایس پی خاور علی شوکت پریس کانفرنس کر رہے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ ان اہلکاروں پر تشدد کرنے کے ساتھ ساتھ ان شرط پسند عناصر نے اپنی تمام حدیں کراس کرتے ہوئے ان کے اہل خانہ کو تنبیہ کی کہ اگر ان کے مطالبات نہ تسلیم کیے گئے، ان کے مطالبات نہ مانیں گے تو اغوا کیے گئے تمام اہلکاروں کو شہید کر دیا جائے گا. یہ روش کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کی آج سے نہیں ہے، بلکہ 4 سال سے جس طرح آزاد کشمیر پولیس، اسلام آباد پولیس کے جوانوں کو شہید کیا گیا، ان پر تشدد کیا گیا اور پہاڑوں سے نیچے گرا کر شہید کیا گیا. اور جیسا کہ آپ سب نے دیکھا کہ راولہ کوٹ میں سی ایم ایچ کے باہر آزاد کشمیر کے پولیس اہلکار کو سرے عام قتل کیا گیا. یہ تمام تر جو پرتشدد واقعات ہیں اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی پرامن نہیں، بلکہ یہ ایک انتشاری، پرتشدد اور ریاستی تشخص کو مفلوج کرنے کے در پہ ہے. ان کا مقصد ریاستی امن کو برباد کرنا، ریاستی ریٹ کو کمزور کرنا اور ریاستی اداروں کو کمزور کرنا ہے تاکہ ان کے مطالبات تسلیم کیے جائیں. میں یہاں پہ اس بات کی وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ ریاست نہ تو پہلے کمزور تھی، نہ ریاست اب کمزور ہے. ریاست نے ہمیشہ تحمل کا مظاہرہ کیا. عوامی حقوق کی آڑ میں کی جانے والی کوئی پرتشدد کارروائی، ریاستی اداروں پر حملے کسی صورت بھی قانون سے بالاتر نہیں ہو سکتے اور نہ ہی ریاست ایسا ہونے دے گی. یہ پرتشدد کارروائیاں اور ان کے یہ عزائم عوام نے رد کر دیے اور عوام نے انتخابات میں حصہ لے کر یہ واضح کر دیا ہے کہ ان کا کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی سے کوئی تعلق نہیں.
میں عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو ان شرپسند عناصر سے مکمل طور پر لاتعلق رکھیں اور ایسے پرتشدد واقعات کا حصہ مت بنیں جس سے ریاستی ادارے، ریاستی نظام اور قانون اور آئین کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ سب سے بالخصوص والدین سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں، اپنے بچوں کو ان ناپاک عزائم سے دور رکھیں، کیونکہ یہ لوگ گمراہ کن پروپیگنڈے کے ذریعے، اشتعال انگیز بیانیے کے ذریعے نہ صرف ریاستی نوجوانوں کو ریاست کے خلاف اکسا رہے ہیں بلکہ ان کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہے ہیں، جو نہ صرف نوجوانوں کے مفاد میں ہے بلکہ یہ جو اقدامات ہیں اور جس طرح سے یہ پرتشدد کارروائیاں کی جا رہی ہیں اس سے ریاستی تشخص، ریاستی امن جو ہے وہ متاثر ہوگا۔ آخر میں کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کے سربراہوں کو یہ تنبیہ کرتا ہوں کہ وہ تمام مغوی ہائی وے پولیس کے اہلکاروں کو فوری بحفاظت رہا کریں۔ ریاست ان اہلکاروں کی جان و سلامتی کے معاملے میں کسی قسم کا دباؤ تسلیم نہیں کرے گی۔ اگر ان مغوی اہلکاروں کو کسی بھی قسم کا نقصان پہنچا تو ان کی رہائی میں مزید رکاوٹ ڈالی گئی یا ان کے اہلکاروں کو دمکانے کا سلسلہ جاری رہا تو اس کے بعد ریاست کسی قسم کا آپ کے ساتھ رعایت نہیں برتے گی۔